बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहल खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन अब इस दुनिया में नहीं रहे। पाकिस्तान में टेलीविज़न की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम और पाकिस्तान की सियासत का भी एक बहुत बड़ा नाम अब इस दुनिया से जा चुका है। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन पर बहुत सी तनकीद भी की जाती रही और डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन बहुत सी कंट्रोवर्सीज़ का शिकार भी रहे, लेकिन मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि उनका जो एक अरूज था और वो एक हाउस होल्ड नाम जब बने पाकिस्तान में टेलीविज़न इंडस्ट्री में, उस चीज़ को और उनके टैलेंट को कोई फरामोश नहीं कर सकता। इस हवाले से कुछ चीज़ें मैंने आपके सामने रखनी है कि डॉक्टर साहब की जो आखिरी फ़ोन कॉल थी उसमें उन्होंने क्या इंकशाफात किए थे और वसीम बदामी साहब ने इस वक्त क्या सवालात उठाए हैं। इसके साथ ही साथ कुछ और चीज़ें भी हैं। डॉक्टर साहब के जो मुलाजिम हैं उनके बयान के बाद अब उनकी मौत की जो तफ्तीश है वो 3 ज़ावियों से शुरू कर दी गई है और रात गए डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के साथ क्या कुछ होता रहा। इस वक्त जो पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उन्होंने कौन से सख्त फैसले लिए हैं और डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन उनके करीबी लोगों के मुताबिक इस वक्त उनके साथ क्या चल रहा था और वो किस कर्ब और किस तकलीफ़ से गुज़र रहे थे, इस हवाले से भी कुछ चीज़ें आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो नाज़रीन किराम एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी पिछले 3-4 साल में उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी के हवाले से वो ख़बरों की ज़ीनत भी रहे और दूसरी शादी और फिर दूसरी तलाक, फिर तीसरी जो एक लड़की थी जिसने आमिर लियाकत हुसैन साहब की एक वीडियो वो भी लीक कर दी, जिस पर उन्हें ये एतराज़ था कि इस वीडियो में कुछ नहीं कर रहा और जो शौहर और बीवी होते हैं वो तो एक दूसरे का पर्दा होते हैं। तो इस खातून ने बड़ी एक अनएथिकल बात की है, अनएथिकल काम किया है। अब इस सारे के सारे मामले में कुछ चीज़ें हैं। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब 2002 से 2007 तक भी मेंबर ऑफ नेशनल असम्बली रह चुके थे और जनरल मुशर्रफ की काबीना में वो वज़ीर मजहबी उमूर के तौर पर फ़राइज़ भी सर अंजाम देते रहे। इसके अलावा फिर वो ज़ाहिरी बात है मीडिया में आ गए, आलिम ऑनलाइन प्रोग्राम किया, बहुत ज़्यादा शोहरत मिली। मैं समझता हूँ कि इतनी शोहरत आज तक किसी पाकिस्तान की टेलीविज़न की शख्सियत को नहीं मिली। और फिर रमज़ान ट्रांसमिशंस का जो ट्रेंड लॉन्च किया, एक शहर रमज़ान का ट्रेंड लॉन्च किया, 15-15 16-16 घंटे मैराथन कलेक्टिव एक ही आदमी अकेला ट्रांसमिशंस करता रहा, रेटिंग्स के अंबार लगते रहे। ये सारा अरूज डॉक्टर साहब ने देखा और 500 दुनिया के जो टॉप के इन्फ्लुएंशियल मुस्लिम्स की फहरिस्त तक में नाम आया। फिर उसके बाद कुछ चीज़ें हुई, फिर सियासत में वापस एंट्री की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट से 2018 में डॉक्टर साहब इलेक्शन जीते। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आखिरी दिन उनके बड़े तकलीफ़ में इसलिए भी गुजरे, वो अपने बच्चों को भी कहते थे जो पहली बीवी से उनके बच्चे हैं कि ये वो रिश्ता है जो ख़त्म नहीं हो सकता। गालिबन उनसे मिलने की फ़रियाद भी पब्लिकली आकर करते रहते थे और उन्हें अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाने के लिए सोशल मीडिया पर भी उनके साथ अपनी तस्वीर, पुरानी यादें ये लगाते रहते थे। और रिसेंटली जब उनकी वीडियो लीक हुई तीसरी बीवी ने की, उसके बाद उन्होंने ये फ़ैसला किया और ये कहा कि मैं अब ये मुल्क छोड़ के जा रहा हूँ और इत्तलात के मुताबिक वो कनाडा शिफ्ट होना चाहते थे और पाकिस्तान से मुकम्मल तौर पर वो किनारा कशी इख्तियार कर रहे थे। यानी यहाँ पे अपना जितना सेटअप है वो इसे मुकम्मल तौर पे रैप अप करके पाकिस्तान से दूर जाना चाह रहे थे। लेकिन इस सब में एक चीज़ होती है वो डिप्रेशन का वो शदीद शिकार बिलाशुबा उनकी पोस्ट से और हर चीज़ से और तमाम तर एस्पेक्ट से ये चीज़ महसूस की जा रही थी। अब मैं आपको ये बता दूं कि आमिर लियाकत हुसैन साहब जो हैं
وہ کراچی میں ان کا انتقال ہوا ہے اور تشویشناک حالت میں انہیں نجی اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے طبی معائنے کے بعد جو انیشل معائنہ ہوتا ہے اس کے بعد عامر لیاقت حسین صاحب کے انتقال کی تصدیق کر دی۔ ان کا علاج کرنے کی نوبت ہی نہیں آئی اور وہ مردہ حالت میں اسپتال لائے گئے۔ تفصیلات کے مطابق عامر لیاقت حسین صاحب کے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ گھر کے ملازمین کافی دیر سے عامر لیاقت حسین صاحب کا دروازہ اور ان کا جو کمرہ ہے اسے کھلوانے کی کوشش کر رہے تھے، دروازہ کھٹکھٹا رہے تھے۔ ملازم نے بتایا کہ عامر لیاقت کی گزشتہ رات طبیعت خراب ہوئی تھی، تو رات گئے ڈاکٹر صاحب کی جو طبیعت ہے اس میں خرابی ہوئی، ان کے دل میں تکلیف ہو رہی تھی اور انہیں اسپتال لے جانے کا ہم نے جب کہا ملازمین نے تو انہوں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے اسپتال نہیں جانا۔ ذرائع کے مطابق ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کو ان کے گھر خداداد کالونی سے ایمبولنس کے ذریعے اسپتال منتقل کیا گیا۔ اسپتال ذرائع کے مطابق ڈاکٹرز کا یہ کہنا ہے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کو مردہ حالت میں ہی اسپتال لایا گیا، جبکہ عامر لیاقت صاحب کے جو ڈرائیور ہیں انہوں نے پولیس کو طبیعت خرابی کی اطلاع دی اور اس میں بتایا کہ ان کے کمرے سے گزشتہ روز چیخنے کی آوازیں بھی آئیں اور وہ بیسیکلی چیختے ہوئے اور دھاڑے مارنے کی جو آوازیں ہوتی ہیں وہ عامر لیاقت صاحب کے ڈرائیور کے مطابق سنی گئیں۔ پولیس کے مطابق عامر لیاقت کی موت کی جو وجہ ہے وہ بیسیکلی جاننے کے لیے اب فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کا پوسٹ مارٹم بھی کروایا جائے گا، جس کے بعد میت کو ان کے ورثاء کے حوالے کر دیا جائے گا۔ ان کے گھر سے جو شواہد ہیں وہ بھی اکٹھے کیے جا رہے ہیں اور ان کے ملازمین، ان کے ڈرائیور اور تمام تر جو گھر میں سٹاف ہوتا ہے ان سے بیانات بھی لیے جائیں گے۔ اب یہاں پر کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دوں ناظرین کرام کے 3 پاسبلٹیز ہیں اوبویسلی۔ ایک ظاہری بات ہے کہ ان کا قتل اور اس میں کسی قسم کی کوئی ایسی چیز انوالوڈ ہو، اس میں یہ ہے کہ ان کی نجی زندگی بہت زیادہ ڈسٹربڈ تھی۔ دوسرا، بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ اپنی جان لینا بھی ہو سکتا ہے، اسی لیے وہ اسپتال نہیں جا رہے تھے، وہ بہت زیادہ اپنی زندگی سے تنگ تھے۔ ظاہری بات ہے نجی زندگی کے بعد جو ڈپریشن اور جو ایک ڈاؤن فال کی طرف جاتی ہوئی زندگی ہے وہ دیکھ کر ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے یہ چیز بھی سامنے آ رہی ہے۔ اور تیسرا، اوکیجنل، یعنی کہ ایک جو عام ڈیتھ ہوتی ہے اس میں بھی آبویسلی ٹینشن اور پریشانی اور سٹریس کا ایک بہت بڑا کردار ہوتا ہے۔ تو 3 ہی پاسبلٹیز ہوتی ہیں کہ یا تو آپ کی جان لی جائے یا آپ خود لیں، یا پھر آپ کی جو جان ہے وہ آبویسلی نیچرل طریقے سے جائے، ہارٹ اٹیک یا اس طرح کی۔ اور امکانات یہی ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ ہارٹ اٹیک جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ وسیم بادامی صاحب نے بھی یہی انکشاف کیا ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے آخری جو کال کی تھی اس میں رو رہے تھے اور بڑے تکلیف میں تھے، اور میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ تنقید بہت کی ہوگی ہم نے بھی اور سیاسی پالیسیز پر بھی، ہر چیز پر، لیکن جب کوئی دنیا سے چلا جائے تو اس کی اچھی چیزوں کو یاد کرنا چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جس تکلیف میں وہ گئے اللہ تعالیٰ ان کی اگلی منزلیں ضرور آسان فرمائے، اللہ تعالیٰ انہیں اگلے جہان میں آسانیاں اور ان کی جو نیکیاں ہیں، ظاہری بات ہے جو دین کے لیے انہوں نے نعتیں پڑھی میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، جو انہوں نے ٹرانسمیشنز کیں، ان میں سے اگر کسی نے کوئی ایک اچھی بات سیکھ کر اس پر عمل بھی کر لیا تو اللہ اس کا اجر ڈاکٹر صاحب کو لازمی ملے گا بھی۔ اور اب اس سارے معاملے میں آپ کو کچھ اور چیزیں بھی بتا دوں، چونکہ وہ ایم این اے بھی تھے تو ان کے انتقال کی خبر سنتے ہی اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ افسوسناک خبر آئی ہے، رکن عامر لیاقت حسین صاحب جو ہیں ان کا انتقال ہو گیا، اس لیے ایوان کی کارروائی نہیں چلے گی ان کے آنر میں، اور ایوان کی کارروائی بھی، قومی اسمبلی کی کارروائی بھی کل شام 5 بجے تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب جو ہیں ان کے بہت سی چیزیں اس وقت منظر عام پر آ رہی ہیں۔ ان کی تیسری بیوی کے اوپر اعتراضات اور تیسری بیوی جو آخری تھی اس کے حوالے سے کچھ ایلیگیشنز، اور ان کے تناظر میں بھی آبویسلی پولیس انویسٹیگیٹ کرے گی۔ ایک ہائی پروفائل شخصیت کا انتقال ہے تو آبویسلی زیادہ انرجی پولیس کی طرف سے بھی لگائی جائے گی۔
تو دیکھنا یہی ہے. یہ ابھی تک کی ابتدائی معلومات تھیں جو آپ کے سامنے رکھنا بہت ضروری تھیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.